السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ دوستو نعت پاک کا مطلع آپ کی سماعتوں کے حوالے، بہت ہی بابرکت مہینہ ربیع الاول کا چل رہا ہے، پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں۔ ہوا و نکہت فضا چلی ہے، ہوا وہ نکہت فضا چلی ہے کہ ڈالی ڈالی لہک رہی ہے، ہوا وہ نکہت فضا چلی ہے کہ ڈالی ڈالی لہک رہی ہے، ہوا وہ نکہت فضا چلی ہے کہ ڈالی ڈالی لہک رہی ہے، کہ ڈالی ڈالی لہک رہی ہے، نبی کی آمد، نبی کی آمد کا ہے یہ صدقہ کہ ساری دنیا مہک رہی ہے، نبی کی آمد کا ہے یہ صدقہ کہ ساری دنیا مہک رہی ہے، اور جہان بھر میں جو آج ہر سو وفا کی رونق دمک رہی ہے، جہان بھر میں جو آج ہر سو وفا کی رونق دمک رہی ہے، جہان بھر میں رونق دمک رہی ہے، جہان بھر میں جو آج ہر سو وفا کی رونق دمک رہی ہے، یہ فیض صلی علی محمد، یہ فیض صلی علی محمد، زمین پہ جنت چمک رہی ہے، یہ فیض صلی علی محمد، زمین پہ جنت چمک رہی ہے۔ آئیے دوستو یہ شعر بھی آپ کی سماعتوں کے حوالے پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں۔ نبی یہ آخر کی ہم ہے امت، کہ ہم پہ واجب ہے نعت ان کی، نبی یہ آخر کہ ہم ہے امت، کہ ہم پہ واجب ہے نعت ان کی، نبی یہ آخر واجب ہے نعت ان کی، کہ ہم پہ واجب ہے نعت ان کی، پر ان کی عظمت جہان بھر میں، پر ان کی عظمت جہان بھر میں ہر ایک زبان سے ٹپک رہی ہے، پر ان کی عظمت جہان بھر میں ہر ایک زبان سے ٹپک رہی ہے۔ بہت بہت شکریہ، بطور خاص یہ شعر بھی آپ کی سماعتوں کے حوالے پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں۔ ہے ایک قرآن اور ایک نبی بھی، بغیر شرکت خدا ہے واحد،
دعائیہ شعر ہے آپ کی سماعتوں کے حوالے، دعا کریں کہ اللہ اس شعر کو قبول کرے، میری اس دعا کو قبول کرے تاکہ امت سے اختلاف ختم ہو جائے۔ پیش کرتا ہوں نبی ہمارا ایک، قرآن ایک، رسول ایک، تو ہم امت کو بھی ایک ہو جانا چاہیے۔ پیش کرتا ہوں یہ شعر بھی بطور خاص سماعت فرمائیں۔ ہے ایک امت، ہے ایک قرآن اور ایک نبی بھی، بغیر شرکت خدا ہے واحد۔ ہے ایک قرآن اور ایک نبی ہے، بغیر شرکت خدا ہے واحد۔ ہے ایک شرکت خدا ہے واحد، بغیر شرکت خدا ہے واحد۔ مگر یہ ملت، مگر یہ ملت کہ فرقہ فرقہ ہزار جانب بھٹک رہی ہے۔ مگر یہ ملت کہ فرقہ فرقہ ہر ایک ہزار جانب بہک رہی ہے۔ ہوا وہ نکہت فضا چلی ہے کہ ڈال ڈالی لہک رہی ہے۔ اور خدا برتر نبی کے صدقے قبول کر یہ دعائے یوسف۔ خدا برتر نبی کے صدقے قبول کر یہ دعائے یوسف۔ خدا برتر صدقے قبول کر یہ دعائے یوسف، قبول کر یہ دعائے یوسف کہ قوم مسلم، کہ قوم مسلم کو نیک راہ دے، بھٹک رہی ہے بہک رہی ہے۔ کہ قوم مسلم کو نیک راہ دے، بھٹک رہی ہے بہک رہی ہے۔ ہوا وہ نکہت فضا چلی ہے کہ ڈال ڈالی لہک رہی ہے۔ نبی کی آمد کا ہے یہ صدقہ کہ ساری دنیا مہک رہی ہے۔ السلام علیکم۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ میز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔